السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. امید کرتی ہوں اللہ رب العزت کے رحم و کرم سے آپ ایمان اور اپنی صحت کے بہترین حالت میں ہوں گے. پریویس ویڈیو میں ہم نے دیکھا تھا حروف حلقی کو، یعنی کہ مخارج حروف حلقی حمزہ ہے، عین ہے، غین خوا کہاں سے ادا ہوتے ہیں اور کیسے ادا ہوتے ہیں، اور ہم تجوید میں قرآن پاک اور نماز میں ان سے ریلیٹڈ کون کون سی مسٹیکس کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی آج ہم مخرج دیکھیں گے حروف لہات، یا یعنی کہ وہ حروف جو ہمارے قوے یعنی سے متصل زبان سے ادا ہوتے ہیں. حروف لہاتیہ، لہات یعنی قوے سے متصل زبان کی جڑ جب اوپر تالو سے ٹکرائے، اس سے قاف ادا ہوتا ہے اور کاف ادا ہوتا ہے. قاف نقطوں والا، یعنی کہ جسے ہم موٹا ادا کرتے ہیں، جیسے ہے حمزہ قاف زبر آق. قرآن مجید میں ہم لفظ پڑھتے ہیں المستقیم، اسی طرح باریک قاف، قاف کے مخرج کے ساتھ ہی منہ کی جانب ذرا نیچے ہٹ کر کاف ادا ہوتا ہے، اور اسی طرح ہم پڑھتے ہیں حمزہ کاف زبر اک. قرآن مجید میں ہم لفظ پڑھتے ہیں مالکی. ان دونوں حروف یعنی قاف اور کاف کو لہاتیہ کہتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو حروف قاف اور کاف ادا کرنے کا طریقہ آ گیا ہوگا. انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ ویڈیو میں اور بھی حروف کی مخارج کو ادا کرنا سیکھیں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.